प्रेज द लॉर्ड। खुदावन के जलाली खूबसूरत और फतमान और मीठे नाम में आप सबकी सलामती हो और मसीह में आप सबको सलाम। मिर्ज़ो, मैं उम्मीद करता हूँ कि खुदावन के फजल से आप सब खैरियत से होंगे और खुदावन के नाम को हम इज़्ज़त और जलाल देंगे। आज जो मेरे चीज़ों मैं खुदा का पाक कलाम के अंदर से जो आपके साथ चंद बातें शेयर करने जा रहा हूँ, ये मैंने लिए हैं कलाम मुक़द्दस के अंदर से, नए के अंदर से, मत्ती की अंजील उसका हम जब देखते हैं 28 बाब और उसकी 16 आयत से लेकर हम जब 20 आयत मुक़द्दसा तक हम पढ़ते हैं और उसके अंदर से ये हवाला हमें मिलता है। मैं जो बात करने जा रहा हूँ मेरे अज़ीज़ों, ये है कि खुदावंद यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, जो खुदा यीशु मसीह आसमान पर जाने से पहले अपने शागिर्दों के साथ जो गुफ्तगू कर रहे हैं, जो बातचीत कर रहे हैं, जो उनको सिखा रहे हैं मेरे अज़ीज़ों, जो पैगाम दे रहे हैं कि मेरे जाने के बाद तुम लोगों ने ये काम तमाम दुनिया के अंदर करना है। आज आप जब देखते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर जो खुदा के खादम, जो खुदा की भेड़ें काम कर रही है, मुल्क ब मुल्क, शहर ब शहर, कस्बा कस्बा, गांव गांव में जाकर खुदा के पाक कलाम की मनादी कर रहे हैं मेरे जो, मैं आपको बताना चाहता हूँ वो इस कलाम को पूरा कर रहे हैं जो कलाम खुदा ने अपने बंदों के साथ, अपने लोगों के साथ किया था मेरे जो। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है, फसल तो बहुत है, मजदूर कम है फसल काटने के लिए। तो मेरे जो कलाम मुक़द्दस के अंदर ये जो हम हवाला देखते हैं, इसका मतलब क्या है कि आज अभी पूरी दुनिया में कलाम की मनादी होना, जगह जगह शहर शहर होना ज़रूरी है। बहुत सी जगह पर खुदा का कलाम अभी तक नहीं गया, बहुत सी जगह पर खुदा का कलाम अभी तक नहीं फैल रहा और बहुत से लोगों के अंदर खुदा का पाक कलाम नहीं जा रहा, क्योंकि आज वो निजात नहीं पा रहे, आज वो अपने गुनाहों का इकरार नहीं कर रहे, क्योंकि उनके पास खुदा का कलाम नहीं पहुंचा मेरे से। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावन एक ये जो नेटवर्क हमें दिया है, इंटरनेट के ज़रिए, यूट्यूब के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए, टिकटॉक के ज़रिए हम ये खुदा का जिंदा पाक कलाम लोगों तक इस नेटवर्क के ज़रिए पहुँचाते हैं। जो सुनता है, विश्वास करता है, ईमान रखता है, वो निजात पाता है मेरे जो। कि ये कलाम जो है ये धोधारी तलवार है, ये बंद बंद गुदे गुदे को चीर जाने वाला कलाम है, ये आपकी रहनुमाई, हिफाजत और आपकी निगरानी करने वाला कलाम है मेरे चीज़ों। इसलिए क्योंकि बहुत से लोग हैं अभी जिन्होंने तौबा करनी है, बहुत से लोग हैं जो उन्होंने अभी अपने आप को खुदा को देना है, उनके पास कुछ जो लोग नहीं जा रहे कलाम दे, उनके पास कलाम नहीं पहुंच रहा मेरे जो। इसलिए खुदा ने कहा कि फसल तो बहुत है, मजदूर कम है, इसीलिए हमें मजदूरों को तैयार करना है मेरे जीजो। फॉर एग्जाम्पल, जब हम कोई घर बनाते हैं तो उस घर के को बनाने के लिए हमें 1 या 2 मजदूर नहीं चाहिए मेरे से, कम 5 से 10 या 20 मजदूर, या बिल्डिंग खड़ी करते हैं तो हमें कम से कम 100 मजदूर होना ज़रूरी है, क्योंकि हम जल्दी जल्दी से बिल्डिंग को कंप्लीट करें मेरे से। इसलिए मेरे चीज़ों, जब हमने खुदा का कलाम है उसकी मनादी करनी है, लोगों को बताना है, निजात का रास्ता उनको दिखाना है, तो हमें भी मजदूर चाहिए। मजदूर कौन से? खुदावंद के सिपाही चाहिए, खुदावंद के वो सिपाही चाहिए जो जलेरी के साथ और जोश के साथ, हिम्मत के साथ और खुदावंद की मोहब्बत के साथ खुदा का पाक कलाम उन लोगों तक पहुँचाएँ जो लोग अभी भी भटक रहे हैं, जो लोग अभी भी दूर हैं खुदा से। हालेलुया। मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे चीज़ों, इसलिए कलाम मुक़द्दस के अंदर खुदा ने कहा कि फसल तो बहुत है, मजदूर थोड़े हैं मेरे चीज़ों। हालेलुया। कि मालिक से दरख्वास्त करो कि हमें मजदूर और दे, यहोवा तेरा शुक्र। मेरे चीज़ों, यहाँ पर जब हम देखते हैं, और 11 शागिर्दों गलील के उस पहाड़ पर गए जो यीशु ने उनके लिए मुकर्रर किया था। हालेलुया। ये कहाँ जा रहे हैं? ये
اس پہاڑ پر جو خداوند کے بیٹے یسوع المسیح نے ان کے لیے مقرر کیا تھا، وہ اس پہاڑ کے اوپر گئے۔ میں پھر سے آیت کو دہراؤں گا، لکھا ہے اور 11 شاگرد گلیل کے اس پہاڑ پر گئے جو یسوع نے ان کے لیے مقرر کیا تھا، ہاللیلویہ، تاکہ خداوند یسوع مسیح ان کے ساتھ جو میٹنگ کرنے والا تھا، جو ان کو بات بتانے والا تھا، جو ان کو بتانے والا تھا، جو ان کو سمجھانے والا تھا کہ میں تو اب اپنے باپ کے پاس جانے لگا ہوں، میں اب اپنے باپ کے پاس ہوں، اور اب جو باقی کام رہ گیا ہے وہ آپ لوگوں نے کرنا ہے، اور میں باپ کے پاس جاؤں گا، آپ کے لیے ایک مددگار بھیجوں گا جو آپ کی حفاظت اور نگہبانی اور آپ کے ساتھ چلے گا اور آپ کے اندر ہو کر کام کرے گا، ہاللیلویہ۔ آگے آیت میں لکھا ہے اور انہوں نے اسے دیکھ کر سجدہ کیا، مگر بعض نے شک کیا۔ جب وہ وہاں پر آئے میرے عزیزو، تو کیا ہوا؟ کئیوں نے تو سجدہ کیا خدا یسوع مسیح کو، اور کسی نے شک کیا۔ لیکن وہاں پر خداوند یسوع المسیح نے ان کو کیا بتایا؟ لکھا ہے 18 آیت کے اندر، اس نے پاس آ کر ان سے باتیں کہی اور کہا، آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ آسمان کا اور زمین کا، جس زمین پر آپ رہ رہے ہو، جس زمین پر ہم کھڑے ہیں، یہ سارے کا اختیار مجھے دیا گیا ہے، خداوند کہتا ہے۔ میرے عزیزو، اب میرے خداوند کے پاس اس چیز کا اختیار ہے میرے عزیزو، زمین اور آسمان کا۔ میرے عزیزو، اور آگے لکھا ہے، پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹا اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، ہاللیلویہ۔ اب یہاں پر ایک جو پوائنٹ ہے ہم نے غور کیا ہے، یہاں پر اب خداوند یسوع جو ہے ہمیں کیا کہہ رہا ہے کہ پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ اب میرے عزیزو، ہمیں اس آیت کے اوپر غور کرنا ہے، اس آیت کے اوپر تھوڑا دیر ٹھہر کے سوچنا ہے، کیا ہم جو خدا کا پاک کلام کو ایسے گلے لگا کر جاتے ہیں، لوگوں تک کلام سناتے ہیں، بتاتے ہیں، کیا ہم شاگرد بنا رہے ہیں؟ کیا ہم خدا کا پاک کلام سے ان کو بتا رہے ہیں کہ یہ پاک کلام آپ کی نجات، آپ کی حفاظت، آپ کی نگہبانی، آپ کے ساتھ بہت پریم کرتا ہے یہ کلام، اور آپ اس کلام کو ریسیو کر کے، اور جیسے میں نے آپ کو سنایا ہے آپ بھی جا کر دوسروں کو سنائیں، تاکہ شاگرد اور بنتے جائیں، تاکہ مزدور اور ملتے جائیں، ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے، ہمیں یہ کام کرنا ہے، یہ خداوند یسوع مسیح نے یہ ہمیں ایک حکام دیا ہے۔ ہم اپنی جاب پہ ہوتے ہیں، ہمارا مینیجر یا سپروائزر یا کیمپ باس کوئی بھی ہے جس کے ہم انڈر کام کر رہے ہیں، اگر وہ ہمیں کچھ کام دیتا ہے تو کیا ہم اس کو بولتے ہیں کہ ہم نے نہیں کرنا؟ کیا ہم نے نہیں کرنا؟ ہم انکار کرتے ہیں؟ نہیں میرے عزیزو، ہم وہ کام کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اس کے انڈر میں کام کر رہے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، جس نے ہمیں اپنے ہاتھوں سے بنایا، اپنی شیبی پر بنایا، کبھی غور کرتے ہیں اپنے جیون کے اندر کہ جو اس نے ہمیں کام دیا ہے، کیا وہ کام ہم کر پا رہے ہیں؟ دنیاوی کام کے لیے ہم راتوں رات جاگتے ہیں، ایسے لگے رہتے ہیں۔ کیا ہم نے جو خدا نے ہمیں کام دیا ہے، جو میں نے ابھی آیت پڑھی ہے، کیا اس کام کے اوپر کبھی ہم نے دن رات فوکس کیا ہے، دھیان کیا ہے کبھی ہم نے کہ یہ بھی جو کام خداوند نے ہمیں دیا ہے، جس نے ہمیں صحیح اور سلامت رکھا، ہمیں طاقت قوت بخشی، عقل دانائی فہم دیا، تو جو اس نے کام دیا کیا ہم وہ کام کر رہے ہیں؟ کیا اس آیت کو جو خداوند نے ہمارے لیے بولی ہے، کیا اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں؟ ہم راتوں رات جاگتے ہیں، دن کو بھی جاگتے ہیں، رات کو بھی جاگتے ہیں، دوسری ایکٹیویٹی کرتے ہیں بہت،
لیکن جو کام خداوند نے دیا ہے کیا ہم اس کام کو کر پا رہے ہیں؟ میرے جو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم جیسے وہ دنیاوی کام کرنے کے لیے ہمارے اندر لگن ہوتی ہے، جوش ہوتا ہے، جذبہ ہوتا ہے، ہاں میں یہ کرنا ہے. تو میرے جو کلام کا بھی جو بیج ہے جو خداوند نے آپ کے لیے بو دیا ہے، یہ بھی کرنا ضروری ہے. یہ خداوند کا حکم ہے میرے عزیزو آپ کے لیے اور میرے لیے. ہم نے ڈسیپل بنانے ہیں، ہم نے شاگرد بنانے ہیں، ہم نے چیلے بنانے ہیں. ہم نے ان کو بتانا ہے کہ کس طرح نجات آئی ہے، کس طرح نجات ہمارے درمیان میں ہے، کس طرح ہم نے اس نجات کو ریسیو کیا ہے، کس طرح خداوند نے ہمیں معاف کیا ہے، کس طرح ہمیں خداوند کے پاک کلام کو سننا ہے، کس طرح ہمیں پاک کلام کے اوپر عمل کرنا ہے، کس طرح ہمیں پاک کلام کو لے کر لوگوں تک پہنچ جانا ہے. کیوں خداوند یسوع المسیح کا دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا؟ کیا خود باپ نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، کہ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو ہمارے لیے صلیب پر قربان کر دیا. یہ باتیں ہمیں ان لوگوں کو بتانی ضروری ہے تاکہ جب وہ سنیں گے، سمجھیں گے اور ایمان لے کے آئیں گے کہ واقعی وہی خداوند کا بیٹا ہے جس نے ہمارے لیے اپنی جان کا فدیہ دے دیا. ہاللیلویہ. میرے عزیزو ہمیں بہت ضرورت ہے ڈسائپل بنانے کی، شاگرد بنانے کی. ہم جب خدمت کریں گے شاگردی کا لوگوں کے اندر، ہم نے ایک شاگرد بنایا، ایک سے ایک نے پھر جب ہم اس ایک کو بنائیں گے اور ایک پھر دوسرے کو بنائے گا، دوسرا پھر تیسرے کو بنائے گا، تیسرا پھر چوتھے کو بنائے گا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو، آج یہ جو خدا کا پاک کلام میرے پاس ہے، آپ کے پاس ہے، یہ 2025 قبل مسیح یہ ہمارے تک پہنچا. کیسے پہنچا میرے عزیزو؟ یہ شاگردوں نے جا کر ڈسائپل بنائے، شاگردوں نے جا کر چیلے بنائے، شاگردوں جا کر چیلوں کو تیار کیا. جگہ جگہ، شہر شہر، گاؤں گاؤں، قصبے قصبے خدا کا پاک کلام پھیلتا گیا، پھیلتا گیا، پھیلتا گیا. آج میرے اور آپ کے ہاتھ میں خدا کا پاک کلام ہے، یہ ان کی بدولت یہاں تک پہنچا. یہ ہے ڈسائپل، یہ ہے شاگرد، یہ ہے چیلے بنانا. دیکھیے وہاں پر ان 12 نے خدمت کی، کام کیا اس آیت کے اوپر، اس حوالے کے اوپر. بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ. تو میرے جو شاگرد بنے ہیں تو آج 2025 قبل مسیح میرے تک اور آپ کے تک کلام پہنچا ہے. اگر وہاں پر وہ شاگرد نہ بنے ہوتے تو میرے عزیزو آج میرے اور آپ کے پاس خدا کا زندہ پاک کلام نہ ہوتا، منہ کی باتیں نہ ہوتی خدا کے. میرے سے وہاں پر شاگردوں نے سٹرگل کی، مارے کھائی، بہت کچھ ان کے ساتھ تشدد ہوا. کئیوں نے تو اپنی جان کا فدیہ تک دے دیا، اپنے آپ کو قربان کر دیا مسیح کی محبت میں. کیونکہ جس طرح باپ نے بیٹے سے محبت کی، باپ نے دنیا سے محبت کی اور کیا کیا؟ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. اور ہمیشہ کی زندگی خداوند کے پاس ہے. ہمیں خدا کے پاس آنا ہے ہمیشہ کی زندگی کے لیے، اور وہی ہے ہمیشہ کی زندگی کی. اور جب خدا کے بیٹے نے دنیا سے ایسی محبت کر جو ہمیں جانتا نہیں تھا، لیکن اس کی محبت میں ہم آج، اس کی محبت میں آج، اس کی اگر محبت ہمیں میں نہ ہوتی تو آج یہ کلام جو میں آپ کے ساتھ بیان کر رہا ہوں، جو میرے ہاتھ میں ہے، یہ کلام نہ ہوتا، کچھ اور میرے ہاتھ میں ہوتا میرے جو. لیکن کیونکہ میں نے خداوند نے مجھے چنا ہے، مجھے خداوند چنا ہے، میں نے نہیں بلکہ خدا نے مجھے چنا اپنے کام کے لیے تاکہ میں اس کا یہ کام کر سکوں میرے جو. اور ہمیں اور آپ کو بھی خداوند نے چنا ہے. آپ اپنے آپ کو تیار کریں خدا کے پاک کلام کے لیے، خدا کے نام کے لیے. اس آواز کو اٹھائیے خداوند کی اس آواز اور جائیے تاکہ یہ جو آیت ہم نے 19 آیت پڑھی ہے اس کے اوپر فوکس کیجئے، غور کیجئے اور جا کر ڈسائپل بنانا شروع کیجئے تاکہ خدا کا پاک کلام پھیلے. تاکہ بہت سے لوگ ہیں جو گناہ میں مر رہے ہیں، گناہ کی دلدل میں مر رہے ہیں، پاپ میں مر رہے ہیں، تاکہ وہ رہائی پائیں، وہ نجات پائیں، وہ اس دلدل سے نکلے، وہ اس گناہ کی جگڑ سے آزاد ہو جائے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے ساتھ، میں ایک چھوٹی سی بات کر کے کلام کو
क्लोज करूँगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक आदमी बाइबल मुकद्दस के अंदर स्टोरी है जिसके अंदर 2000 बदरूहें थी। बड़ा लश्कर था 2000 बदरूहों का, गिरफ्तार था उसके अंदर। कलाम मुकद्दस बयान करती है वो कब्रों में रहता था और लोग उसके को बेड़ियों से जंजीरों से बांधते थे, वो तोड़ देता था, लोगों को तंग करता था। मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे जो, जब उसको निजात मिली, जब उसको उस बीमारी से, उस वो बदरुओं से उसको छुटकारा मिला, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे जो, वो शख्स कलाम मुकद्दस बयान करता है, उस शख्स ने जब निजात पाई तो खुदावंद यीशु को क्या कहता है कि मैं भी तेरे साथ चलना चाहता हूँ, मैं तेरे साथ जाना चाहता हूँ। लेकिन मेरे जो वहाँ पर खुदावंद यीशु ने कहा कि जाओ अपना तन जाके खाना को दिखाओ। वो गया और कलाम मुकद्दस में बयान करिए कि उसने दिलपक्ष के इलाके में गया, उसने 10 शहरों में जाकर खुदा के पाक कलाम की मनादी की, लोगों को बताया कि मैं जो था, मैं किस तरह जीवन जिंदगी जी रहा था, मेरे अंदर किस तरह बड़ा लश्कर था बदरूहों का। लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह मेरे जीवन में आया, मेरी जिंदगी में आया, वो बदरूहों से मुझे उसके छुटकारा दे दिया, मुझे निजात दे दी। आज मैं आपके साथ जो सामने खड़ा हूँ वो खुदावंद के नाम से खड़ा हूँ, उसके कलाम से खड़ा हूँ। तो मेरे जो, अगर उसके जीवन में वो बड़ा तूफान था, एक लश्कर था जो उसका दूर हो गया, आपके ज़िंदगी में छोटे छोटे अगर तूफान हैं, प्रॉब्लम है, समस्या है, तो उससे भी छुटकारा मिल सकता है। आप जब खुदा का पाक कलाम पढ़ें, सुने, समझे, उस पर अमल करें, और जब आपके जीवन में काम हो, आप उन लोगों को बताएं, अपने जीवन की गवाही बताएं, ताकि लोग विश्वास करें, ईमान रखें और डिसाइपल बने, शागिर्द बने कि हाँ हमें और सीखना है, हमें सिखा, हमें बता, हमें अपना स्टूडेंट बना ले, हमें सिखा, ताकि हम कलाम को सीखना चाहते हैं। मेरे जोई, खुदावन आपको इस्तेमाल करने वाला है, खुदावन आपको अपने नाम के लिए इस्तेमाल करने वाला है। मेरा ईमान है ये जो मैंने आपके साथ चंद बातें कलाम मुकद्दस के अंदर से शेयर की हैं, खुदा इस कलाम के वसीला से आपको बड़ी बरकत देगा और अपने नाम के लिए, जलाल के लिए इस्तेमाल करेगा। तो वंस अगेन मेरे अजीज़ों, जाइए, जाकर शागिर्द बनाइए, खुदा के पाक कलाम को लोगों तक पहुंचाइए, ताकि वक्त बहुत नज़दीक है, यीशु आने वाला है। हालेलुया, गॉड ब्लेस यू।